बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं असदुल्ला खान हूँ। ये लीगल नोटिस जो शोएब अख्तर को भेजा गया है पीटीवी की तरफ से, अगर आप इसका कंटेंट देखें तो साफ नज़र आता है कि ये वही कंटेंट है जो डॉक्टर नोमान नियाज़ ने रऊफ़ क्लासा को इंटरव्यू के दौरान दिया था। यानी वो सारे पॉइंट्स, वो सारी शिकायतें जो शोएब अख्तर की डॉक्टर नोमान नियाज़ ने रऊफ़ क्लासा के इंटरव्यू में लगाई थी, वही इस पूरे लीगल नोटिस में नज़र आती हैं। तो साफ पता चलता है कि ये या तो शोएब ये जो लीगल नोटिस है ये तो नोमान नियाज़ की तरफ से तैयार करवाया गया है या फिर उनका इसमें असर और रसूख है। अब वो तो कहने को तो वो कहते हैं कि जी मैं सस्पेंडेड हूँ, मेरा इस पर कोई किरदार नहीं है, लेकिन ये वो सारे वही पॉइंट्स हैं जो नोमान नियाज़ ज़ुबानी तौर पर अपने इंटरव्यू में कह चुके हैं जो उन्होंने रऊफ़ क्लासा साहब को दिया था। और इसके अलावा जब उनसे कहा गया था कि जी आप इस मामले को ख़त्म कर लें, जब भी डाल लें, किसी को दरमियान में कॉमन फ्रेंड के ज़रिए कर लें, तो उन्होंने कहा कि अब मैं ये नहीं करूँगा, बात आगे निकल गई है। तो इसका मतलब है कि उसी वक्त उनकी इंटेंशन थी कि इनको अब कानूनी चीज़ों में घसीटना है और इनको कानूनी मामलात में लेकर आना है। तो शोएब अख्तर के ख़िलाफ़ ये जो लीगल नोटिस भेजा गया है, इसको मैं आपके सामने ये रखता हूँ। इसका ज़रा उर्दू में ट्रांसलेशन आपके सामने रख देता हूँ। इसका की लैंग्वेज देख के आपको साफ अंदाज़ा होगा कि इसमें डॉक्टर नोमान नियाज़ का एक वाज़े असर और रसूख दिखाई देता है। अब ये पहले तो लेटर पढ़ लें, ये नोटिस देख लें, फिर आपको इस पर मज़ीद बातचीत करते हैं। जो नोटिस भेजा गया उसमें लिखा है कि पाकिस्तान टेलीविज़न कॉर्पोरेशन, उर्दू तर्जुमा मैं आपके सामने रख रहा हूँ कि पाकिस्तान टेलीविज़न कॉर्पोरेशन लिमिटेड एक सरकारी इदारा होने के नाते खेलों बिलखुसूस क्रिकेट के फ़रोग में भरपूर किरदार अदा कर रहा है। इसी तनाजुर में पाकिस्तान टेलीविज़न स्पोर्ट्स नेटवर्क ने माहिर तजज़ियाकार और ब्रांड एम्बेसडर के तौर पर आपकी खदमात हासिल करने के बारे में एक मुआहिदा 4 जनवरी 2019 को किया था। पाकिस्तान टेलीविज़न मुआहिदे की मुत्तफ़िका शिकों के मुताबिक अपने वादों को हर्फ बहर्फ पूरा कर रहा है, लेकिन दूसरी तरफ मज़कूरा मुआहिदे की शिकों के मुताबिक ऑफिशियल रिक्वायरमेंट के हवाले से आपका तर्जमल न सिर्फ बहुत कैजुअल है बल्कि आपने मंदरजा झैल तरीके से मुआहिदे की खुली खिलाफ वर्जी की है। अब इसमें पॉइंट्स हैं A, B, C, D, E और F। अब A पॉइंट में वो कहते हैं मुआहिदे की शिक नंबर 5 क्लॉज 5, जिसमें कहा गया है कि इस मुआहिदे के तहत फरीक सानी यानी कि आप पाकिस्तान टेलीविज़न से खुसूसी तौर पर वाबस्ता रहेंगे और पाकिस्तान की हुदूद में किसी दूसरे टेलीविज़न नेटवर्क पर अपीयर नहीं होंगे। ताहम बैरून मुल्क चैनल्स पर आप सिर्फ स्क्रीन की हद तक तबसरा और तज्जिया कर सकते हैं। आपने पीटीवी स्पोर्ट्स के लिए दस्तयाब ना होकर मुआहिदे की मुसलसल खिलाफ वर्जी की है। आप जानबूझकर सेहत के मसाइल का बहाना बनाकर गैर हाजिर हुए और उसी वक्त 25 अक्टूबर 2021 को ARY नेटवर्क के ऑफ द रिकॉर्ड प्रोग्राम और जियो नेटवर्क के कैपिटल टॉक में आपने शिरकत की, जिससे पाकिस्तान टेलीविज़न की स्पोर्ट्स मैनेजमेंट को शर्मिंदगी का सामना करना पड़ा। यानी एक तरफ तो आप हमारे पास अपीयर नहीं हो रहे और दूसरी तरफ जो है वो आप दूसरे चैनल्स पर जाके अपीयर हो रहे हैं। स्पॉन्सर्स ने आपको पाकिस्तान टेलीविज़न स्पोर्ट्स पर यानी पीटीवी स्पोर्ट्स पर टूर्नामेंट ट्रांसमिशन का हिस्सा बनने का ऐलान किया था, जिसके लिए उन्होंने पीटीवी को पे किया था, जिससे आप और आपके इस रवैये की वजह से पाकिस्तान टेलीविज़न स्पोर्ट्स को माली नुकसान का सामना करना पड़ा। फिर इस की लीगल नोटिस की जो पैराग्राफ B है उसमें वो कहते हैं कि मुआहिदे की शिक 10 कहती है कि पाकिस्तान टेलीविज़न स्पोर्ट्स चेक की शक्ल में माहाना मुआवजा 11,11,000 रुपये हर महीने की 10 तारीख को अदा करेगा, जो आप या आपका नुमाइंदा डायरेक्टर स्पोर्ट्स के दफ्तर से वसूल करेगा, जबकि आप अपने माहाना मुआवजे में 18 लाख रुपए तक 1.8 मिलियन रुपीस तक इजाफे का मुसलसल मुतालबा करते रहे हैं। अच्छा, इसकी शिक C कहती है कि जी इसका जो पॉइंट C है इसका पैराग्राफ, उसमें वो कहते हैं कि शिक 22 के मुताबिक दोनों फरीकैन को 3 माह के तहरीरी नोटिस या इसके बदले में अदायगी करके इस मुआहिदे को ख़त्म करने का हक हासिल होगा, जबकि आपने 26 अक्टूबर 2021 को ऑन एयर इस्तीफ़ा दे दिया था, जो कि इस शिक की खिलाफ वर्जी है। इसके नतीजे में पाकिस्तान टेलीविज़न को भारी माली नुकसान हुआ है। फिर इसका D पॉइंट है कि आप पाकिस्तान टेलीविज़न को किसी पेशगी इत्तला के बगैर T20 वर्ल्ड कप 2021 के दौरान दुबई के लिए रवाना हो गए और भारतीय टीवी पर साबिक इंडियन क्रिकेटर हरभजन सिंह के साथ नजर आए। इससे पीटीवी को नाकाबिले तलाफी नुकसान उठाना पड़ा।
پھر وہ کہتے ہیں کہ جی آگے اگلا پیراگراف میں کہ آپ نے 17 اکتوبر کو T20 ورلڈ کپ کی ٹرانسمیشن گیم آن ہے سے خود کو غیر حاضر رکھ کے بھی معاہدے کی خلاف ورزی کی ہے۔ T20 ورلڈ کپ 2021 کے دوران آپ کو مسلسل ان شوز میں شرکت کرنا تھی، لیکن آپ صرف 2 شوز میں شریک ہوئے جس سے ادارے کو بھاری مالی نقصان ہوا۔ آپ کی مذکورہ بالا کارروائیوں کی وجہ سے پاکستان ٹیلی ویژن کی ساکھ اور سپانسرز بہت زیادہ نقصان اٹھانا پڑا۔ پھر آگے لکھا ہے کہ جی مذکورہ بالا خلاف ورزیوں اور مالی نقصانات کی وجہ سے آپ 100 ملین روپیز کی رقم بطور ہرجانہ پی ٹی وی کو ادا کریں اور اس کے ساتھ 33,33,000 یعنی 3 ماہ کی تنخواہ کے برابر رقم جو ہے وہ ادا کریں۔ بصورت دیگر پی ٹی وی کارپوریشن آپ کے خلاف قانونی چارہ جوئی کا حق محفوظ رکھتی ہے۔ یعنی آپ کی ماہانہ تنخواہ 11,11,000 روپے تھی، آپ کو 3 مہینے کا نوٹس دینا تھا، اور آپ کے ساتھ معاہدے کے مطابق اگر آپ 3 مہینے کا نوٹس نہیں دیتے تو آپ کو اس کا ہرجانہ ادا کرنا ہوگا، تو آپ یہ ادا کریں۔ اور اس کے علاوہ آپ نے جتنا نقصان پہنچایا ہے پی ٹی وی کو اپنے ان شوز میں شرکت نہ کر کے، اور اس کے علاوہ آپ غیر حاضر رہے ہیں ان شوز میں، تو آپ نے معاہدے کی خلاف ورزی کی ہے، تو آپ 100 ملین روپیز جو ہے وہ بطور جرمانہ بطور ہرجانہ ادا کریں۔ یہ لیگل نوٹس بھیجا گیا ہے جی شعیب اختر صاحب کو، اور شعیب اختر کا جیسے کہ میں نے پہلے کہا کہ صاف نظر آتا ہے کہ یہ نوٹس پہلے ہی کہیں تیار ہو گیا تھا، یا اس کا کانٹینٹ نعمان نیاز کے ذہن میں تھا، کیونکہ 3 دن پہلے جو انٹرویو دیا ہے نعمان نیاز نے روف کلاسا صاحب کو، اس انٹرویو میں انہوں نے یہ تمام پوائنٹس بہت ڈیٹیل سے بتا دیے تھے۔ یہ نہیں کہا تھا کہ ہم ان کو لیگل نوٹس بھیج رہے ہیں، یہ بھی نہیں کہا تھا کہ لیگل نوٹس میں یہ پوائنٹ شامل ہوں گے، لیکن انہوں نے یہ بتا دیا تھا کہ جی شعیب اختر نے یہ خلاف ورزی کی، شعیب اختر نے وہ خلاف ورزی کی، شعیب اختر نے یہ خلاف ورزی کی۔ لیکن میرا اب سوال یہ ہے کہ اگر شعیب اختر یہ سب خلاف ورزیاں کر رہے تھے تو ابھی تک ان کو یہ نوٹس کیوں نہیں بھیجا گیا تھا، اور ان کو ان معاہدوں کی خلاف ورزی کیوں کرنے دی جا رہی تھی؟ اب جب ان کا ایک جھگڑا ہوا ہے، اور اب جب ان کا ڈاکٹر نعمان نیاز کے ساتھ ایک معاملے پر جو ہے وہ اختلاف ہوا، اور نعمان نیاز سے غلطی سرزد ہو گئی، جو کہ وہ خود کہتے ہیں کہ مجھ سے غلطی سرزد ہو گئی، اور انہوں نے کہا کہ جی آپ جو ہے وہ شو چھوڑ کر چلے جاؤ، شو سے نکل جاؤ، تو کیا یہ معاہدے میں لکھا ہوا تھا کہ کسی کو شو سے کسی بات پر نکالا بھی جا سکتا ہے؟ تو یہ نعمان نیاز نے کس معاہدے کی پاسداری کی ہے، یہ خلاف ورزی کی ہے؟ چلیے، جب آپ نے شعیب اختر کو شو سے نکلنے کا کہہ دیا اور آپ نے ان کو انسلٹ کیا، اور جب پوری قوم اور سب لوگ شائقین جو ہیں وہ شعیب اختر کے ساتھ کھڑے ہو گئے اور آپ کو انسلٹ فیس کرنا پڑی صارفین کی طرف سے بھی اور شائقین کی طرف سے بھی، اس کے بعد یہ نوٹس آپ سرو کر رہے ہیں۔ یہ نوٹس اس وقت کیوں نہیں کیا گیا جب شعیب اختر نے پہلے دن اس معاہدے کی خلاف ورزی کی تھی؟ جب شعیب اختر اتنے سارے شوز میں سے صرف 2 شوز میں اپیئر ہوئے، اور شعیب اختر جو ہے وہ مسلسل خلاف ورزی کر رہے تھے، تو آپ نے یہ ادارے کو نقصان کیوں ہونے دیا؟ نوٹس کیوں نہیں بھیجا ان کو؟ اور دوسری بات یہ ہے کہ اگر یہ آپ کے ساتھ جھگڑا نہ ہوتا، جو کہ آپ کہتے ہیں انفارچونیٹ نہیں ہونا چاہیے تھا، مجھے اسکرین پر ٹیکل کرنا چاہیے تھا، اور مجھے ان کو شو سے نکلنے کا نہیں کہنا چاہیے تھا، اگر یہ نہ ہوتا اور شعیب اختر یہی رویہ آخر تک فائنل تک، کیونکہ اب تو 3-4 میچ رہ گئے ہیں، تو شعیب اختر جو ہے وہ یہی رویہ اختیار کیے ہوتے، تو کیا آپ ان کو پھر بھی نوٹس بھیجتے؟ نہیں بھیجتے۔ کیوں نہیں بھیجتے بھائی؟ آپ کو شعیب اختر کو ان اینی کیس نوٹس بھیجنا چاہیے تھا۔ تو ایسا لگتا ہے کہ یہ نوٹس ذاتی وجوہات کی بنا پر بھیجا گیا ہے، اور ڈاکٹر نعمان نیاز کے ساتھ جو جھگڑا ہے وہ اس نوٹس کی وجہ ہے۔ ادروائز وائلیشن وہ کافی عرصے سے کر رہے تھے، اس وائلیشن کے نتیجے میں آپ نے ان کو نوٹس نہیں بھیجا۔ اب جب آپ کے ساتھ ذاتی ایک جھگڑا بن گیا ہے تو آپ نے ان کو نوٹس بھیج دیا ہے، اور یہ پی ٹی وی جو ہے وہ صاف نظر آتا ہے کہ وہ ڈاکٹر نعمان نیاز کے ہاتھوں میں کھیل رہا ہے، اور ڈاکٹر نعمان نیاز کے کہنے پر یہ سارے معاملات ہو رہے ہیں۔ اب صورتحال یہ ہے کہ شعیب اختر نے اپنا وکیل کر لیا ہے، ابوذر سلیمان خان نیازی، ان کو اپنا وکیل کیا ہے، اور ان کو ایک تگڑا جواب دینے کے لیے کی ہدایت شعیب اختر نے کی ہے کہ اس نوٹس کا تگڑا جواب تیار کیا جائے۔ تو ابھی انیشلی انہوں نے شعیب اختر اور پی ٹی وی کا جو کانٹریکٹ ہے، وہ ابھی اب میں یہ ویڈیو ریکارڈ کروا رہا ہوں تو ابھی وہ ان کے پاس نہیں پہنچا، انہوں نے پی ٹی وی اور شعیب اختر کا کانٹریکٹ منگوایا ہے، اس کانٹریکٹ کو پڑھنے کے بعد وہ اس لیگل نوٹس کا جواب تیار کریں گے، جو کہ ایک بظاہر لگتا ایسا ہے، جو کہ ان کو ہدایت کی گئی ہے کہ تگڑا جواب تیار کیا جائے۔ تو یہ جناب صورتحال ہے شعیب اختر کو جو نعمان نیاز صاحب جو ہیں وہ یہ نوٹسز پی ٹی وی کے ذریعے سے بھجوا رہے ہیں، اور شعیب اختر آپ دیکھیں ان کا کیسے جواب دیتے ہیں۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔